Tonga Sawari ko ek zamane mein Shahi Sawari mana jata tha. Ye ek muazzaz Sawari mani jati thi. Bade bade badshahon se lekar leader aur barati is Sawari mein chadna pasand karte the aur ye Kashmiri sakafat ka ek ahem hissa tha. موجودہ دور کی نسل نے تجدید نو کو اپنا کر کشمیری ثقافت کے اس اہم حصے کو بالکل بھلا دیا جس سے نہ صرف ہماری کشمیری ثقافت پر اثر پڑا بلکہ اس پیشے سے وابستہ لوگوں کی معاشی زندگیوں پر بھی اثر پڑا کتا ٹائم گوتا ٹانگ میں از گئی کنتا جی ویری ٹانگ چلا ہوں جناب کیا اس تم ساتھ نہیں تم ساتھ اس یہاں سات جی پونس اس تمہن دونے اس کھالا خوش بھاگتے ہیں سواری مگر تمہن ژتجین پونسن اس بڑ ویلیو اس تمہن کھانا ونکس جناب اس سواری منگان 30 روپیے کوٹس تین ات پہ واتا یہ دب دب کرنے اخ سواری گرس پیوان یور گھن تور پی خالی یون تر پہ واتا ات پہ دب دب کرنے بیس جناب تمہن دن لوگ زیادہ کھسان ٹانگن میں ونکس لوکن من جلدی ونکس زیادہ ٹوک لوگ ٹانگن من کھسان کی برو جناب مہری مہراج آسان گامن من تم ٹور دہ پانچ دہ برہ گھر تم تھوان سہی بند کر کے فلن ڈیٹس پہ خاندر مجھے مہاراج استان نیون مجھے مہاراج گامس من اور رشتہ دار نیون تب تم تمس کہ واہ پیار ویار کر جوس ووس چوان اس جناب آسان ٹانگ ہیت یا کن جائے آس بی کم اس جناب گا مگر ونکس یت گز بالکل کم ونکس کنس دکاندار نش جناب گھن اچھا گوڈ دیں تتہ کھڑی گھن اگر سواری آم آس دکاندار نش کھانا چیز ہوتمت آج نمو دکانس نش چیز تب دکاندار تہ وتان لائن یور آسان سول تم تہ وتان یہ بےعزتی کرنے ہے ٹھیک کرنا یتنس حبیب اللہ جو اس پیشے سے پچھلے 50 سالوں سے وابستگی رکھتا ہے حبیب اللہ نے اپنے ٹانگے میں بالی ووڈ اداکاروں کے ساتھ ساتھ بیرون ریاستوں سے تعلق رکھنے والے سیاحوں کو اپنے ٹانگے میں وادی کشمیر کی سیر کرائی ہے لوگ حضرت بری اس دیکھ مہری مہراج آ کن جائیں گھن آ گاڑی ماس عیز ٹانگ بل سے ٹور دہ برو سائ دیا فلن جائے گھن ام دہ روز تیار پہ بے شک گر شر پاران اصل پہ ٹانگ شانگ پاران دوس پھر استان شستان کالچن دن یت مہراج گھن آ تور مہری انا اد کیا تو اس ٹائم حضرت مطلب پہ یل سہ زن آسان بیک حساب پہ اس رات کس بنا تمہن گاڑی ہند انتظام کھین اس ٹانگ گامو مز پہ امس ٹانگ ولس ہے اس کو یہ پہ والن ہسپتال پہ وان ہسپتال یہ بعد آس کان زن اس ٹانگ سی مجھ گا ڈلویج یہ اس ٹائم مہرین مہراج سوار بالکل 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 ساران بڑی لیڈر افسر وغیرہ ام کھسان تہندس ٹانگ ہے یہ میٹ کر افسر شفسر ٹانگن کر میٹ اس نیتو سواری یہ ازیک وقت ازیک یہ گاڑی طوفان افسر اس شوقہ کر ٹانگ وول گھس بن ٹانگ سواری کرا ٹانگ تس نا بٹا کہ جام ریڈن ریڈن کھسان یوت اس ٹانگس ویلو مگر آج کیا وقتس کیا کرو کشمیری ثقافت کا یہ حصہ اب آہستہ آہستہ ختم ہو رہا ہے اپنی ثقافت کو زندہ رکھنے کے لیے ہمیں اپنی ثقافت سے محبت رکھنا وقت کی ضرورت ہے اور لازمی بھی ہے ٹانگا لفظ جب ذہن میں آتا تو انسان آج سے کئی سال یا بہت سے سال پیچھے جب جاتے تو دیکھتا ہے کہ کشمیر میں ہر جگہ ٹانگا استعمال ہوتا تھا جسے گھوڑا کھینچتا تھا ٹانگا کی سواری پہ بیٹھنا لوگ بڑی وہ اپنے لیے فخر کی بات سمجھتے تھے عزت کے ساتھ بیٹھتے تھے راجا مہاراجا نواب یا بڑے بڑے لوگ یا وہ اب ٹانگا کا استعمال کرتے تھے اگر کہیں آنا جانا ہوتا تھا یا کہیں سواری کا سوال ہوتا تھا ٹانگے کا استعمال کرتے تھے تب گاڑیاں ٹیکسیاں موٹر یا سمو وغیرہ تھے ہی نہیں یا اکثر جو ہمارے دلہا دلہن جو وہ بھی ٹانگے پہ جاتے تھے اور ٹانگے پہ آتے تھے یہاں اگر ہم بارہمولہ مظفر آباد کی کشمیر سری نگر مظفر آباد کی روڈ کی بات کریں تو اکثر مظفر آباد سے ٹانگا یا بیل گاڑی میں سامان یا بارہمولہ آتا تھا میں آتا تھا اور بارہمولہ سے بھی ٹانگا یا بیل گاڑی کے ذریعے سری نگر اور دوسرے شہروں یا قصبوں میں ٹانگ یہ مال جاتا تھا ٹانگے کا استعمال ٹانگوں پہ ٹانگے کا استعمال کرنا بہت وہ عزت کی بات ہوتی تھی بڑے فخر کے ساتھ ٹانگے پہ بیٹھتے تھے
ٹانگے پہ چلنا ٹانگے کی سواری ایک وقت آئے گا یہ ٹانگ یہ رواج یہ جس طرح آج تک ختم ہو رہا ہے یہ دم توڑ جائے گا اور لوگ دیکھیں گے اور ہمارے آنے والے نسلیں پوچھیں گی آپس میں کہ ٹانگا کیا ہوتا ہے کیا ہوتا تھا اور کس کیسے چلتا تھا کس گاڑی سے چلتا تھا اسے کون کھینچتا تھا وہ وقت دور نہیں ہے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے کلچر کو اپنے اس اپنی وراثت کو محفوظ رکھیں اور دیکھیں جو یہ ٹانگا باندھے اس کے جو گھریلو حالات ہیں بڑے بڑی مشکل سے یہ لوگ گزارا کرتے ہیں بقول شاعر گھوڑا پہ شوری میرا ٹانگا لاہوری میرا بیٹھو جی بیٹھو میاں لالا میں ہوں البیلا ٹانگے والا او میں ہوں البیلا ٹانگے والا.